عزیز طلبہ اور طالبات میں شمس عمران نظامت فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی آج کے اس تعلیمی پروگرام میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں آج ہم ادارت یعنی ایڈیٹنگ سے متعلق چند اہم موضوعات پر بات کریں گے سب سے پہلے ہم ادارت کے نظریے کو ڈسکس کریں گے جس میں ہم بتائیں گے کہ کسی اخبار یا رسالے میں ادارت کی کیا اہمیت ہے اس کے بعد ہم بات کریں گے خبر کے بنیادی عناصر کی ساتھ ہی ہم خبر کو لکھنے کے طریقے پر بھی بحث کریں گے جس میں ہم خاص طور پر انورٹڈ پیرامڈ ٹیکنیک کو بیان کریں گے خبر کے مسلمہ اقدار کو تفصیل سے بیان کیا جائے گا اخبار کی سرخیاں اور ذیلی سرخیاں لکھنے کا طریقہ بھی بتایا جائے گا ایک کارگر سب ایڈیٹر کی صفات کو بیان کیا جائے گا آخر میں ہم ذکر کریں گے تصویری صحافت کا جس میں ہم فوٹو ایڈیٹنگ اور کیپشن رائٹنگ کا بھی ذکر کریں گے شروعات کرتے ہیں ادارت کے نظریے سے کسی بھی اخبار میگزین اور ٹی وی چینل کے دفتر میں خبروں کی ایڈیٹنگ سب سے اہم کام ہوتا ہے جسے ہم خبر یا رپورٹ کہتے ہیں وہ رپورٹرز یا نامہ نگاروں کی جانب سے روانہ کردہ ہوتی ہے رپورٹر اکثر اپنی رپورٹ بہت کم وقت میں اور جلد بازی میں تیار کرتے ہیں ان خبروں کو قابل اشاعت بنانے کا کام ایڈیٹروں کی ایک ٹیم کرتی ہے اس ٹیم کو ہم ایڈیٹوریل ڈیسک کہتے ہیں میڈیا کے کسی بھی ادارے میں وقت کی بنیادی اہمیت ہوتی ہے اسی لیے صحافت کو لٹریچر ان ہری یا ہنگامی ادب بھی کہا جاتا ہے صفحہ نگار یعنی پیج میکر کے پاس وقت کم ہوتا ہے اور مواد بے شمار اس صورت میں ایڈیٹنگ کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے عام طور پر نامہ نگاروں سے ملنے والی کاپی یا رپورٹ نیوز ایڈیٹر سے ہوتی ہوئی سب ایڈیٹر کے پاس جاتی ہے سب ایڈیٹر رپورٹ کو غور سے پڑھتا ہے سب سے پہلے وہ یہ طے کرتا ہے کہ اس رپورٹ میں سب سے اہم بات کیا کہی گئی ہے اور کیا اس بات کو رپورٹ کے پہلے پیراگراف میں بیان کیا گیا ہے یا نہیں بعض اوقات نا تجربہ کار رپورٹرز خبر کے اہم نقطے کو سمجھنے سے قاصر رہتے ہیں اس کے علاوہ سب ایڈیٹر رپورٹ میں زبان کی غلطیوں کو درست کرتا ہے مشکل الفاظ کو ہٹا کر آسان الفاظ کا استعمال کرتا ہے اور اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ خبر کا صحیح مطلب سمجھنے میں قاری کو کوئی دقت نہ ہو ایسا تبھی ممکن ہے جب سب ایڈیٹر صحافت کے بنیادی اصولوں سے واقف ہو خبر چھ بنیادی عناصر پر مبنی ہے وہ ہیں کیا کہاں کب کون کیوں اور کیسے انگریزی میں ہم اسے وٹ ویئر وین ہو وائی اینڈ ہاؤ یعنی فائیو ڈبلیوز اینڈ ایچ کہتے ہیں وٹ یعنی کیا واقعہ پیش ہوا ویئر واقعہ کہاں ہوا وین واقعہ کب پیش آیا ہو مطلب واقعہ کن لوگوں کے ساتھ پیش آیا وائی معنی واقعہ کیوں پیش آیا اینڈ ہاؤ یعنی واقعہ کیسے پیش آیا خبر کو عام طور پر انورٹڈ پیرامڈ ٹیکنیک میں لکھا جاتا ہے خبر کے سب سے اہم پہلو کو سب سے پہلے پیراگراف میں لکھا جاتا ہے خبر کا پہلا پیراگراف جسے انٹرو یا لیڈ بھی کہتے ہیں ایک طرح سے مختصر الفاظ میں خبر کی سمری پیش کرتا ہے انٹرو اکثر 25 سے لے کر 40 الفاظ پر مشتمل ہوتا ہے انٹرو کے بعد خبر سے متعلق اہم تفصیلات کو لکھا جاتا ہے اور آخر میں ایسی تفصیل دی جاتی ہے جو خبر کے پس منظر کو بیان کرتی ہیں خبر کو اس طرح سے لکھا جاتا ہے کہ اگر جگہ کی تنگی کی وجہ سے خبر کو مختصر کرنا پڑے تو سب ایڈیٹر نیچے کے پیراگراف کو کاٹ سکتا ہے یا اگر قاری خبر کو بیچ میں سے چھوڑ دے تب بھی اسے خبر کے اہم ترین تفصیلات کی جانکاری ہو جائے گی خبر کی مختلف تعریفیں کی گئی ہیں
مثلاً وہ نئی ہو، دلچسپ ہو، سننے یا پڑھنے والے کو حیران کر دے۔ خبر کے پانچ بنیادی اقدار مسلمہ تصور کیے جاتے ہیں، وہ ہیں قربت، بر وقت اور بر محل، مشہور شخصیات، مضمرات اور انسانی دلچسپی۔ قربت، جسے انگریزی میں پراکزیمیٹی کہتے ہیں، خبر کے اہم ترین اقدار میں سے ایک ہے۔ کوئی بھی واقعہ جو قاری کے اطراف و اکناف میں پیش آئے اس کے لیے زیادہ اہمیت کا حامل ہے بنسبت اس واقعے کے جو دور دراز علاقے میں پیش آیا ہو، اگرچہ دوسرے والے کی شدت کسی درجہ زیادہ بھی ہو۔ مثال کے طور پر اپنے شہر میں پیش آیا حادثہ جس میں چند لوگ زخمی ہوئے ہوں، قاری کے لیے دور دراز ملک کے اس حادثے سے زیادہ اہم ہے جس میں کئی لوگوں کی جان گئی ہو۔ کسی بھی صحافی کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ خبر کی حیات بہت کم ہوتی ہے۔ واقعہ جتنا تازہ ہوگا اس کی اہمیت خبر کے اعتبار سے اتنی ہی زیادہ ہوگی۔ پرانی معلومات میں قاری کی دلچسپی نہ کے برابر ہوتی ہے۔ البتہ کچھ خبروں کی حیات دوسری خبروں کے مقابلے میں زیادہ ہوتی ہے۔ سماج میں بلند مقام رکھنے والے افراد سے تعلق رکھنے والی عام بات بھی خبر بن جاتی ہے، جیسے کسی سیاسی رہنما یا فلمی ستارے کا ہسپتال میں داخل ہونا خبر بن جاتی ہے۔ لوگ مشہور شخصیات کی ذاتی زندگی میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں اور اس کے بارے میں پڑھنا یا سننا پسند کرتے ہیں۔ مضمرات کسی واقعے کی خبری اہمیت کو کم یا زیادہ بناتے ہیں۔ اگر کسی واقعے کا اثر قارئین یا ناظرین پہ براہ راست پڑتا ہے تو ان کے لیے اس واقعے کی خبری اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ مثال کے طور پر سالانہ بجٹ سے چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ یا گراوٹ، یا محکمہ موسمیات کی طرف سے کسی آنے والے طوفان کی پیشن گوئی، یا دو ملکوں کے درمیان جنگ کے نتیجے میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ وغیرہ۔ انسانی دلچسپی ایک بہت اہم خبری قدر ہے۔ انسانی زندگی سے تعلق رکھنے والا ایسا کوئی بھی واقعہ یا خبر جس میں کسی شخص یا لوگوں کی مشکلوں، جدوجہد یا کامیابیوں کا ذکر ہو، قارئین کے لیے دلچسپی کا باعث ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پہ کسی مزدور کی لڑکی کا امتحان پاس کر کے بڑے عہدے کو حاصل کرنا، کسی قدرتی حادثے میں کسی بچے کا زندہ بچ جانا، اخبار پڑھتے وقت قاری کی نظر سب سے پہلے سرخیوں پر پڑتی ہے۔ سرخیاں ہی طے کرتی ہیں کہ قاری باقی کی خبر پڑھے گا یا نہیں۔ اگر سرخی دلچسپ ہو تو اس بات کا امکان بڑھ جاتا ہے کہ قاری پوری خبر پڑھے گا۔ سرخی سے ہی قاری کو پتہ چلتا ہے کہ خبر کس موضوع سے تعلق رکھتی ہے۔ سرخی کا سائز اور اس کی جگہ سے خبر کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ سرخی جتنی بڑی ہوگی اور اس کے الفاظ جتنے زیادہ موٹے یا بولڈ پرنٹ ہوں گے، قاری کی نظر میں اتنی ہی زیادہ اس کی اہمیت ہوگی۔ عموماً خبر کے جس پہلو کو انٹرو یا لیڈ میں اجاگر کیا جاتا ہے اسی سے سرخی بنائی جاتی ہے۔ اچھی سرخی کی پہچان یہ ہے کہ وہ مختصر ہو، اس کا ایک ہی مطلب نکلے اور اس سے خبر میں دی گئی تفصیلات کا اندازہ ہو سکے۔ سرخی بنانے کی ذمہ داری عام طور پر سب ایڈیٹر کی ہوتی ہے۔ سرخیوں کو مختصر بنائے رکھنے اور قاری کو خبر کی طرف راغب کرنے کے لیے ذیلی سرخیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر قاری پوری خبر نہیں پڑھنا چاہتا یا اس کے پاس پوری خبر پڑھنے کا وقت نہیں ہے تو ایسے میں ذیلی سرخیوں سے اسے خبر کے مرکزی موضوع کا علم ہو جاتا ہے۔ کئی اخبارات کا پہلا صفحہ صرف سرخیوں، ذیلی سرخیوں اور انٹرو سے بھرا ہوتا ہے، خاص طور پر اردو اخبارات کا۔ ایسا کرنے سے قاری مختصر وقت میں زیادہ تر خبروں کا جائزہ لے سکتا ہے۔ خبر کی ایڈیٹنگ سے لے کر اشاعت تک سب ایڈیٹر قدم قدم پہ اہم رول نبھاتا ہے۔ سب ایڈیٹر کے ذہن پر ہر وقت ڈیڈ لائن کا خیال حاوی ہوتا ہے۔ خبروں کی حیات بہت کم ہوتی ہے، پرانی خبروں کو کوئی نہیں پڑھنا چاہتا، اس لیے نہایت کم وقت میں خبر کو مختلف مراحل سے گزار کر قاری تک پہنچانا ہوتا ہے۔ خبر کو جمع کرنے سے لے کر ایڈیٹنگ، کمپوزنگ، اشاعت، پیکیجنگ اور ٹرانسپورٹیشن تک کئی مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، اور یہ سارا کام نہایت یکسوئی کے ساتھ بہت تھوڑے وقت میں انجام دینا ہوتا ہے۔ سب ایڈیٹر کی ذمہ داری ہے
کہ وقت کی قلت کے باوجود خبر اشاعت کے معیار پر کھری اترے۔ ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سب ایڈیٹر میں کچھ صفات کا ہونا ضروری ہے۔ پہلی صفت جو سب ایڈیٹر میں ہونی چاہیے وہ ہے ذہنی یکسوئی۔ سب ایڈیٹر کو کسی بھی قیمت پر آپے سے باہر نہیں ہونا چاہیے۔ چاہے خبر کتنی بھی بڑی ہو اور کام کا دباؤ کتنا ہی شدید کیوں نہ ہو، سب ایڈیٹر کو ہمیشہ صحافتی اقدار کا پاس رکھنا چاہیے۔ سب ایڈیٹر کی دوسری صفت ہے قوت فیصلہ۔ جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ خبر کو بہت مختصر وقت میں شائع کر کے قاری تک پہنچانا ہوتا ہے، اس صورت میں سب ایڈیٹر کو بہت جلدی میں کئی اہم فیصلے لینے پڑ سکتے ہیں۔ مثلاً کس خبر کو چھاپنا ہے اور کس کو نہیں، کس سورس کا اعتبار کرنا ہے اور کسے ری کنفرم کرنے کی ضرورت ہے، مزید کس خبر کو چھاپنے سے لوگوں میں کس قسم کا رد عمل ہو سکتا ہے، اور جس خبر کو چھاپنا ہے اس کا سائز اور مقام کیا ہوگا، یعنی اس کی کتنی اہمیت ہوگی، یہ سب ایڈیٹر طے کرتا ہے۔ یہ سارے فیصلے سب ایڈیٹر کو تذبذب میں پڑے بنا لینے پڑتے ہیں۔ قوت فیصلہ کے بعد جو صفت ایک سب ایڈیٹر کے لیے نہایت ضروری ہے وہ ہے غیر جانبداری۔ سب ایڈیٹر کو کوشش کرنی چاہیے کہ خبر میں ہر فریق کو اپنی بات کہنے کا موقع ملے۔ اگر اعلیٰ ادارتی سطح پر کسی سیاسی یا سماجی تنظیم کی مخالفت یا حمایت کا فیصلہ لیا گیا ہے تو سب ایڈیٹر اس پالیسی کو ادارتی صفات میں اجاگر کر سکتا ہے، مگر جہاں تک سخت خبر یعنی ہارڈ نیوز کا تعلق ہے، غیر جانبداری بہتر ہے۔ ایک سب ایڈیٹر کے لیے تیز یادداشت بہت بڑا اثاثہ ہے۔ ضروری حقائق کی دوبارہ جانچ پڑتال کرنے کی صلاحیت سب ایڈیٹر میں ہونی چاہیے۔ سب ایڈیٹر کو قارئین کی نبض کی بھی واقفیت ہونی چاہیے۔ سب ایڈیٹر کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا اخبار یا رسالہ کون لوگ پڑھتے ہیں اور ان کو کس طرح کی خبریں پڑھنا پسند ہے۔ مثال کے طور پر اگر قارئین کی زیادہ تعداد دہی علاقے سے تعلق رکھتی ہے تو سرکار کی زرعی پالیسی اور منڈی میں بڑھتی گھٹتی قیمتیں ان کے لیے اہم ہیں۔ اسی طرح اگر قارئین پڑھے لکھے اور شہر سے تعلق رکھنے والے ہیں تو ملکی اور غیر ملکی مسائل، روزگار اور کاروبار سے جڑی خبریں ان کے لیے زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ سب ایڈیٹر کے لیے ضروری ہے کہ وہ نقادانہ ذہنیت رکھتا ہو۔ کسی بھی خبر کو بنا تحقیق کے قبول نہیں کرنا چاہیے۔ حالات حاضرہ سے واقفیت سب ایڈیٹر کے لیے بہت ضروری ہے۔ کسی بھی خبر کو اس کے صحیح تناظر میں سمجھنے کے لیے ملکی اور غیر ملکی واقعات پہ گہری نظر ہونا ضروری ہے۔ خبریں چاہے سماجی، سیاسی، مذہبی، سائنسی، ثقافتی ہوں یا کھیل کود کی، تجارتی، ادبی ہوں یا فلمی دنیا کی، سب ایڈیٹر کو ہر قسم کی سرگرمیوں سے واقفیت ہونی چاہیے۔ صحافت میں تصویروں کی اہمیت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ کہا جاتا ہے جو تاثر ایک تصویر پیدا کر سکتی ہے اس کو ہزار الفاظ میں بھی بیان نہیں کیا جا سکتا۔ آج کے الیکٹرانک میڈیا کے دور میں تصویروں کی اہمیت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ آج اخباروں اور رسائل کا مقابلہ براہ راست ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ سے ہے۔ ایسے میں رنگین تصویروں کا استعمال زیادہ سے زیادہ کیا جا رہا ہے۔ ان تبدیلیوں کی وجہ سے صحافت میں ایک نیا رجحان پیدا ہوا ہے، وہ ہے انفوٹینمنٹ کا۔ اب اطلاعات کے ساتھ ساتھ تفریحات کو بھی نمایاں اہمیت دی جا رہی ہے، یا یوں کہا جائے کہ اطلاعات کو تفریحی انداز میں پیش کیا جا رہا ہے۔ تصویری صحافت کا ایک اہم جز فوٹو ایڈیٹنگ ہے۔ جس طرح خبریں نامہ نگاروں اور نیوز ایجنسیز سے موصول ہوتی ہیں، اسی طرح تصویر بھی مختلف ایجنسیوں اور فوٹوگرافرز یا فوٹو جرنلسٹ سے ایڈیٹوریل ڈیسک تک پہنچتی ہے۔ ڈیسک پر پہنچنے والی ہر تصویر بھی خبر کی طرح ایڈٹ ہوتی ہے۔ تصویر کے غیر ضروری حصوں کو کاٹ دیا جاتا ہے۔ اس کے لیے تصویر کی اہمیت اور صفحہ کی گنجائش کے مطابق اسے ایڈٹ کیا جاتا ہے۔ اگرچہ تصویر کو ایڈٹ کرنے کے لیے الگ سے فوٹو ایڈیٹر ہوتا ہے، تاہم تصویر کے کن حصوں کو نمایاں کرنا ہے یہ فیصلہ سب ایڈیٹر کا ہوتا ہے۔ تصویر اپنے آپ میں ایک مکمل خبر بھی ہوتی ہے، یا اسے کسی خبر کے ساتھ بھی شائع کیا جاتا ہے۔ دونوں صورتوں میں تصویر کی وضاحت کے لیے فوٹو کیپشن کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کیپشن میں یہ بتانا ضروری ہے کہ تصویر کب اور کہاں لی گئی، تصویر میں موجود شخصیات کون ہیں اور کس موقع پر ان کی تصویر لی گئی۔
5 W's and H का असूल फोटो कैप्शन लिखने में भी काम आता है। तस्वीर किसकी है, तस्वीर में क्या दिख रहा है, तस्वीर में जो दिख रहा है ऐसा क्यों हो रहा है, ये वाक्या कब पेश आया और कहाँ पेश आया, और तस्वीर में जो वाक्या दिख रहा है वो कैसे पेश आया, इन सब सवालों के जवाब से ही कैप्शन तैयार होता है। तस्वीर के लिए कैप्शन लिखते वक्त चंद बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। जो चीज़ें तस्वीर में आया हैं उन्हें अल्फाज में दोहराने से गुरेज करना चाहिए। कैप्शन ऐसा होना चाहिए जिससे तस्वीर में दिख रही मालूमात में इजाफा हो। कैप्शन लिखते वक्त कयास आराई से गुरेज करना चाहिए। कैप्शन में दिए गए लोगों और जगहों के नामों को इशात से पहले दोबारा चेक कर लिया जाना चाहिए। सुर्खियों की तरह ही फोटो कैप्शंस को भी मुख्तसर रखा जाता है। अजीज़ तलबा व तालिबात, आज हमने इदारत निगारी के मुतल्लिक चंद अहम मौजूआत पर गुफ्तगू की। उम्मीद है कि इस दर्स को सुनने के बाद आपको एडिटिंग की अहमियत का अंदाज़ा हुआ होगा। साथ ही उम्मीद करते हैं कि आपने खबर निगारी और फोटो एडिटिंग की कुछ अहम टेक्निक्स को भी सीखा होगा। मज़ीद जानकारी के लिए आप इस पते पर राबता कायम कर सकते हैं।